अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अनीक नाजी ऑफिशियल यूट्यूब पर। आज 17 जुलाई हफ्ते का रोज़ है, ज़रा रिलैक्स दिन है और यहाँ लंदन में आज असल में निकली हुई है धूप बहुत ज़्यादा और टेम्परेचर्स भी कोई 23-24 तक हो चुके हैं। अच्छा, अब यहाँ के ज़ाहिर है मुकामी लोग तो बहुत खुश हैं, गोरे भी और जो यहाँ पर रहते भी हैं। हम लोग अभी ताज़ा आए हैं पाकिस्तान से, तो अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन यह है कि वो बारिश में खुश रहने वाले यहाँ हम जैसे लोग बहुत ही खुश रहते हैं, क्योंकि साल में कोई 10-10.5 महीने तो बारिश और अच्छा मौसम होता ही है। ये सिर्फ 6-7 हफ्ते कुल मिला के साल में ऐसा मौसम होता होगा। एनीवे, निकलें आगे जी। आपको बताना था कि यहाँ आजकल स्कूल्स में जो प्राइमरी स्कूल्स हैं वहाँ से अब बच्चे जो ग्रेड 6 के हैं वो अब छोड़ के सेकेंडरी स्कूल में चले जाएंगे। मेरी बेटी चूँकि ग्रेड 6 में है, ईयर 6 में है, ईयर 6 कहते हैं यहाँ ऐसे ही, तो वो उसके स्कूल में आजकल वो सेलिब्रेशंस चल रही हैं। वो उसको यानी बच्चों को हाइकिंग सिखा रहे हैं और वो बच्चों की मूवीज़ हो रही हैं और उनके फ़न फेयर्स हो रहे हैं और ये सारी एक सेलिब्रेशन बेसिकली हो रही है कि एक स्कूल प्राइमरी ख़त्म करके बच्चे अब सेकेंडरी स्कूल में जा रहे हैं। और वो ज़ाहिर है मैं यहाँ के उसको एक अलग पूरी गुफ्तगू चाहिए यहाँ के स्कूल। ये सरकारी स्कूल है, मैं यहाँ मेरी बेटी यानी यहाँ जा रही है, फ़ीस में यानी इसकी कोई नहीं दे रहा। इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ प्राइवेट स्कूल नहीं है, यहाँ प्राइवेट स्कूल्स हैं और बहुत महंगे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ के प्राइवेट स्कूल्स और पब्लिक स्कूल जैसे यहाँ पे ये कहते हैं, जिसको हम गवर्नमेंट स्कूल कहते हैं, इनके सिलेबस में कोई फ़र्क है। एक ही सिलेबस है। फ़र्क सिर्फ ये है कि प्राइवेट जो स्कूल्स हैं जो यहाँ फ़ीस ली जाती है, वहाँ उस मेन सिलेबस के साथ सपोर्टिंग यानी बहुत कुछ लगा दिया जाता है उसको सपोर्ट करने के लिए। प्लस ये कि बच्चों की तादाद का होता है, मतलब ये कि एक पब्लिक स्कूल में अगर समझें आपके 24 बच्चे हैं जिनके ऊपर 2 टीचर्स हैं, तो प्राइवेट में वही जो तादाद है बच्चों की कम होकर वो 8 या 10 रह जाएगी और 2 ज़्यादा क्वालिफाइड टीचर्स होंगे, जिसके साथ वो ज़ाहिर है एक्स्ट्रा करिकुलर और भी, मतलब वो एक अलग शो मैं उस पर करूँगा, आपको रिसर्च करके बताऊँगा कि वो है क्या। मैं सिर्फ अभी वैसे ही गपशप कर रहा था तो मैंने बताया। इसका मतलब ये नहीं है कि खुदा न खास्ता मैं पाकिस्तान के प्राइवेट स्कूल या किसी स्कूल की तौहीन का मुर्तकिब हो रहा हूँ। मैं पाकिस्तान में जो प्राइवेट स्कूल्स हैं बहुत अच्छे हैं, बड़ी अच्छे सिलेबस ही पढ़ाए जाते हैं और फ़ीस यकीनन उनकी ठीक ठाक है, लेकिन पढ़ाते बहुत अच्छा है उनका एजुकेशन का वहाँ। लेकिन मसला ये जिसे आप कहते हैं ऑर्गेनाइज्ड कैओस, यानी प्लानिंग करके जब आप चाहते हैं कि फसाद हो जाए, तो हमारा प्लानिंग का फसाद ये है कि वहाँ जो प्राइवेट पूरा एक नेटवर्क जो कि बहुत अच्छा उसका यानी सिलेबस भी है, वो मेहनत भी करते हैं, लेकिन मुसीबत ये है कि उसके पैरेलल ही एक सरकारी स्कूल है जहाँ का सिलेबस और आइडियाज़ ही बिल्कुल डिफरेंट हैं। उसके पैरेलल एक मदरसा चल रहा है जहाँ के मुताबिक वो बिल्कुल ही उनका जो सिलेबस और उनके जो आइडियाज़ हैं वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ होना तो होगा ना, डिफरेंट मतलब अपोजिंग, मतलब है कि दुश्मन नज़रियात आमने सामने खड़ा करके हम एक ही साथ जब एक माशरे में बच्चों को पढ़ाएंगे तो मुस्तकबिल वो एक दूसरे के दुश्मन ही होंगे जो हमारे यहाँ हैं, और ये बढ़ेगा आगे, कम नहीं होगा। इस मौजू को यहाँ छोड़ के मैं अब आगे आपकी तवज्जो जो दिलाना चाहता हूँ गुफ्तगू और है। देखिए, आप का ताल्लुक उस तबके से है जो ये समझता है कि तालिबान बेहतर हैं और पाकिस्तान में तालिबान ही होने चाहिए और तालिबानी मीडिया और वो सारा कुछ जो आप देखते हैं, अगर आप उसके ख़यालात के हामी हैं तो आपको मुबारक हो। या अगर आप ये समझते हैं कि नहीं, तालिबान जो हैं वो डार्क एजेस हैं और एक प्रोग्रेसिव एक सेकुलर स्टेट होनी चाहिए और जिसमें मसावात हो, तो ज़ाहिर है कि आप यूर एंटाइटल्ड टू योर ओपिनियन, ये भी ठीक है। आपका ताल्लुक़ यहाँ से है या वहाँ से हो, मैं इस फ़र्क को ख़त्म करके, क्योंकि कीमत बहरहाल बराबर चुकानी है। ऐसा नहीं है कि यानी जंगें जब होती हैं तो बोस्निया वाले जो मुस्लिम थे वो यानी वो बड़े मॉडर्न वेस्टर्न मुस्लिम थे, नाम के ही थे, लेकिन जब अटैक आया उन पे तो फिर ये नहीं देखा कि उनमें एक्सट्रीमिज़म को था। एक्सट्रीमिज़म तो खैर उस वक्त बोस्निया में जब अटैक हुआ टेररिज्म वगैरह का, इस तरह से दुनिया जानती भी नहीं थी। मिसाल बोस्निया की देने का मतलब ये है कि अगर कोई ख़ुद को पाकिस्तान में रहता हुआ बड़ा मॉडर्न समझता है और बड़ा वो समझता है कि वो उसका इंतहा पसंद किसी नज़रिए से दूर दूर कोई ताल्लुक़ नहीं है, मॉडरेट है और नॉर्मल है, तो कीमत बहरहाल उसने भी वही देनी है जो कोई और देगा। ये ऐसे ही है जैसे हमारे बच्चे यानी अगर बहुत अच्छा पढ़ भी जाएं तो बहरहाल अगर पाकिस्तान में रह के पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी से पढ़ेंगे तो कोई वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी हमारे पास नहीं है, तो वो बेसिकली एक किसी और मुल्क के स्टूडेंट के मुकाबले में हमारा बच्चा जो है उसको दुगनी मेहनत करनी पड़ती है, सीधी सी बात ही है। और यही हमारा बाकी है। अच्छा, अब हम जहाँ पे खड़े हो गए हैं आके यहाँ पे आगे अब आप देख रहे हैं कि वो जो पहले बात अमेरिका किया करता था कि या तो देखिए दूसरा मुल्क जब आपकी सरजमीन पर आकर अटैक करता है या आपको ये एक्यूज़ करता है कि आपने दहशतगर्दों को पनाह दे रखी है या
اب چین نے ہمیں اب کہہ دیا نا کہ ہم اب ہمارے میزائل اور ہماری فوج جو ہے وہ تیار ہے پاکستان کو اسسٹ کرنے کے لیے. تو یہ اب ان کے 15 آفیشل بھی آ کے اس انویسٹیگیشن ٹیم میں شامل ہوں گے, اور وہ جو جتنی ہماری گفتگو تھی وہ اب آپ نے سارے کانٹریکٹ وغیرہ پڑھ لی, تفصیل بتا کے میں وقت ضائع نہیں کروں گا. تو اب یہ بتائیے کہ جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ ہمارے آفیشلز آ کے آپ کی اس کا حصہ بنیں گے, اگر یہی فرمائش انڈیا کرتا تھا تو ہمارا رد عمل کیا ہوتا تھا؟ وہی ہوتا تھا نا جو ہونا چاہیے کہ بھئی آپ اگر انڈیا یہ کہے کہ میں اپنی وہ بھیج رہا ہوں اپنے پروفیشنلز اور آپ کو انویسٹیگیٹ, تو آپ کا کیا یہ ماضی میں دہرانے کی ضرورت نہیں, وقت ضائع ہوگا آپ کا کہ کیا رد عمل تھا پاکستان کا. تو اب یہی بات اب چین کر رہا ہے, تو اب ہم کہاں کھڑے ہیں؟ چین کو تو آپ نہیں کہیں گے نا کہ ہندو ہے, چین تو ہندو نہیں ہے, مسلمان بھی نہیں ہے, ہندو بھی نہیں ہے, وہ تو کچھ بھی نہیں ہے. تو اب آپ کیا کہیں گے کہ یہ اسرائیل کو پیسے دے رہا ہے فنڈ, یعنی کیا, یعنی اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ پہ یا تو ٹرسٹ نہیں کر رہے کہ یعنی ہم جھوٹ بولتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے آپ جھوٹ چلو نہیں بھی اگر ہم سے بولتے ہیں تو آپ کے پاس وہ پروفیشنل کیپیبلٹی ہی نہیں ہے کہ آپ سراغ لگا سکیں. اچھا ہمارا یہ نامہ اعمال میں مصیبت یہ ہے کہ جس ملک میں ان کا اپنا سابق یعنی وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو کے قاتل آج تک نہیں پکڑے جا سکے, اور ان گنت واقعات ہیں دہشت گردی کے, کلنگز کے. ہمارا ٹریک ریکارڈ کیا ہے ویسے مجرموں کو پکڑنے کے اعتبار سے؟ کتنے لوگوں کو ہم نے پکڑا ہے, اور پھر جن کو ہم نے پکڑا وہ پھر کس کامیابی سے فرار ہوئے, دنیا یہ بھی جانتی ہے. تو اس کے اوپر اب آپ لگا لیجئے کہ افغان ایمبیسڈر کی بیٹی کے ساتھ جو یہ بہت ظلم ہوا کل اسلام آباد میں, یہ جو خبر آئی اغوا کر کے انہوں نے جو پھینکا ہے, بس اب سے زیادہ کیا تفصیل ہے, اس پہ ان کا رد عمل بھی آ گیا افغان گورنمنٹ کا. تو یہ حالات ہیں. چین ایک جانب سے وہ یہ کہہ چکا ہے کہ ہم اپنے میزائل, اپنی فوج, یعنی اب ہم آپریشن کرنے کے لیے بھی تیار ہیں, پاکستان کو اسسٹ کرنے کے لیے دوست ہے, اس لیے وہ کہہ رہا ہے. بائی دا وے اگر وہ نہ بھی ہم سے پوچھتا اور ہمیں کوئی کارروائی پتہ چلے ایبٹ آباد جیسی یا کوئی ڈرون جیسی یا کوئی سلالہ جیسی, تو بھی ہم کیا یعنی کہاں کھڑے ہوں گے؟ سوچیں نا کیا کریں گے آپ, چین پر حملہ کر دیں گے؟ ہماری تو حالت یہ ہے نا کہ وہ کشمیر پہ انہوں نے جب سٹیٹس چینج کیا انڈیا نے, تو عمران خان نے قومی اسمبلی میں کہا کھڑے ہو گئے کہ کیا چاہتی ہے اپوزیشن, میں بھارت پہ حملہ کر دوں, اور اپوزیشن خاموشی سے بیٹھ رہی نہیں, ہم نہیں چاہتے. تو حملہ تو کرنے کی ہمارا کوئی چین کیا ہم نے سوچنا, چین البتہ حملہ اٹیک کر سکتا ہے, کوئی کارروائی کر سکتا ہے. ان کی دلچسپی کا ایریا چین کا انویسٹمنٹ وغیرہ بات کی بات ہے, لیکن جو ان کی بہت زیادہ جو انٹرسٹ ایریا ہے ان کا وہ گلگت بلتستان والا علاقہ ہے. اور اگر وہ انڈیا کے ساتھ اپنے بارڈرز ریسیٹل کر سکتے ہیں تو پھر باقیوں کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر ہم کسی کو دنیا جو ہم پر الزام لگاتی ہے, طالبان کو شیلٹر دیا, پیسے دیے, امریکہ کے خلاف چھپ کے کارروائیوں میں مدد کی, وہ طالبان تو وہی ہیں. طالبان کو ڈالر اگر چاہیے تو ڈالر ہمارے پاس زیادہ ہیں, امریکہ کے پاس زیادہ ہیں دینے کے لیے. تو امریکہ اگر ڈالر دے کے, زیادہ ڈالر دے کے طالبان کو ہم سے حساب کتاب برابر, کیا آپ کے خیال میں وہ نہیں کرنا چاہے گا؟ اچھا چین کو اسٹیبلٹی اگر چاہیے آن دی ادر ہینڈ, تو وہ اسٹیبلٹی اگر اسے پاکستان پرووائڈ نہ کر پایا, کچھ اور لوگوں نے گارنٹی کر دی, پھر چائنا کی انڈرسٹینڈنگ, امریکہ کی اگر طالبان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے تو چین کا کیا پرابلم ہے, ایران کا کیا مسئلہ ہے؟ تو یہ ہیں وہ ساری کے سارے معاملات. ہم بڑی تیزی سے دوڑ رہے ہیں سارے مل کے کلیکٹیو اجتماعی تباہی کی جانب, کیونکہ اس میں بچنا مطلب یہ اگر کوئی سوچے بیٹھا کہ وہ بچ جائے گا تو ایسی بات نہیں ہے. اس میں ایک یعنی اگر یہ شروع ہو گیا جو کام, اب یعنی اگر کیا شروع ہو گیا, وہ تو شروع ہو چکا ہے. اور مجھے یقین ہے کہ ہمارے اندر بیسیکلی اب وہ کیپیسٹی ختم ہو چکی ہے جہاں پہ ہم لوگ اجتماعی ذہانت کو بروئے کار لا کے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ان چیلنجز کو فیس کرنے کی یعنی کوئی ہم اسٹریٹجی مرتب کریں کہ اگر ہم پہ طالبان کا وہ وہاں سے اگر بیک لیش آئے گا, پاکستان کے اندر سے مثال کے طور پہ خادم رضوی مطلب, اور پھر وہ ایک اہل سنت والجماعت اور جتنا باقی مذہبی ہماری جو تنظیمیں موجود ہیں, بڑا گہرا ان کا اثر و رسوخ ہے, ان کے لوگ میڈیا میں, جوڈیشری میں, آرمی میں, پولیٹیکل پارٹیز میں ہر جگہ بیٹھے ہیں نا. تو یہ سارے لوگ, یہ سارا جو ہمارا ایکسٹریمسٹ ہے, یہ آپ اس میں یعنی طالبان کے معاملے میں یہ سب ایک ہو جائیں گے, اور ضرورت پڑنے پر طاہر القادری جیسا بندہ بھی جو ہے وہ کہے گا کہ ٹھیک ہے میں نے لکھا ہے کہ یہ خود کو شمل حرام ہے اور یہ خود کو شمل حرام ہے, مگر طالبان کہیں نہ کہیں سے ہے تو صحیح نہ. تو یہ پاکستان کے جو جتنا یہ والا جو جہاد پر یقین رکھنے والا, بائی فورس اپنی بات کو منوانے والا اور اپنی بات کو اسلام کا نام دینے والی جتنی بھی فورسز ہیں,
یعنی اس میں آپ نے خادم رضوی کا لاہور میں جنازہ دیکھ ہی لیا ہے. اور اس طرح کے جو خیالات رکھنے والے یہ جتنے لوگ ہیں, یہ جب طالبان کے ساتھ اگر ایک طرف ہو کے فائنلی کھڑے ہوں گے اور دوسری جانب دوسرے لوگ کھڑے ہوں گے تو انیویٹیبل ہے کلیش وہاں سے. ایک ظاہر دوسرے ممالک وہ کیوں باز آئیں گے, وہ اپنی شرارت کریں گے. تو ہم اس میں پھنس چکے ہیں, اور مجھے نہیں امید بلکہ مجھے یقین ہے کہ ہم کوئی دانشمندی یا عقل کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہم اس سے نہیں نکلیں گے. لہٰذا انڈیویجولی اپنی احتیاط اور اپنے جو روزمرہ کی زندگی ہے اب آپ اسے بالکل ویسے ہی پلان کریں جیسے ہم پہلے بھی کرتے رہے ہیں. جس طرح جنگوں کے حالات میں, جنگی حالات میں 2007 2008 یا اس سے پہلے بھی, تو آپ اب سمجھ لیں کہ ہم اس دور میں داخل ہو گئے. اپنے بچوں کی, اپنے بزرگوں کی, اپنے آنے جانے مطلب لوگوں کا ایکسٹرا خیال کیجیے گا, کیونکہ بہت مشکل دور شروع ہو چکا ہے. اور بچانے کے لیے جن لوگوں کا ذمہ ہے کہ انہوں نے بچانا ہے وہ خود کو ہی بچا لیں تو بڑی بات ہے, آپ کو بچانے کے لیے وہ آگے نہیں آئیں گے. اس نشست میں اتنا ہی, انشاءاللہ پھر گپ لگے گی. دیکھتے رہیے نیک ناجی آفیشیل.